बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कल डिजिटल मीडिया के नुमाइंदगान को दिए गए इंटरव्यू में वज़ीर-ए-आज़म ने ऑपोजिशन की तरफ से फौज पर सियासत में मदाखलत पर काफी सख्त रद्द-ए-अमल दिया और मुतनबे किया कि फौज मुखालिफ बयानियां देने वाले तमाम लोगों का इलाज होगा। इसी से मिलते जुलते ख्यालात का इजहार आज DGI-ISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान भी किया। DGI-ISPR ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि फौज को सियासी मामलात में न आने की जरूरत है, न ही घसीटने की कोशिश करनी चाहिए। किसी से कोई बैकडोर राब्ते नहीं है, हमें इस मामले से दूर ही रखा जाए। DGI-ISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने कहा कि जिस नौयत के इल्जामात लगाए जा रहे हैं इनमें कोई वजन नहीं है। हुकूमत वक्त ने फौज को इलेक्शन कराने की जिम्मेदारी सौंपी, फौज ने पूरी जिम्मेदारी और दयानतदारी से इलेक्शन कराए हैं। फिर भी कोई अगर शक है तो मुतल्लिका इदारों से रुजू किया जाए। इल्जामात लगाना अच्छी बात नहीं है। फौज हुकूमत का ज़ैली इदारा है, हुकूमत तमाम इल्जामात का बेहतर अंदाज में जवाब दे रही है। DGI-ISPR की जानिब से आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में कई अहम नुकात पर बात की गई है, जिनमें मौजूदा हालात में मजमूई सिक्योरिटी की सूरत हाल पर बातचीत हुई। गुज़श्ता 10 सालों में पाकिस्तान को दरपेश चैलेंजेस भी शामिल थे। ऑपरेशन रद्दुल फसाद में बड़ी कामयाबियां हासिल की गई। आज पाकिस्तान में दहशतगर्दों का कोई मुनज़्ज़म नेटवर्क मौजूद नहीं है। ऑपरेशन रद्दुल फसाद में 3,71,000 इंटेलिजेंस ऑपरेशन जो हैं वो किए गए हैं। कबायली इलाके मुकम्मल तौर पर KPK का हिस्सा जो है वो बन चुके हैं। गुज़श्ता साल के दौरान मुल्क में सिर्फ 13 दहशतगर्दी के वाक़यात हुए। 2014 में क्राइम इंडेक्स पर कराची की अगर बात की जाए, क्योंकि वहां पर अमन अमान के हालात जो हैं वो खराब थे, तो वो 6ठे नंबर पे था। आज 2021 में अगर देखा जाए तो 103 नंबर पर कराची मौजूद है। मगरबी बॉर्डर पर बात करते हुए DGI-ISPR का कहना था कि 2611 किलोमीटर अफगान सरहद पर 83% बाढ़ को मुकम्मल कर लिया गया है, जबकि पाकिस्तान और ईरान बॉर्डर पर 37% बाढ़ का काम मुकम्मल हो चुका है। मशरिक की सरहद पर भारत की इश्ताल अंगेजियों का जिक्र करते हुए मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार का कहना था कि गुज़श्ता साल भारत ने 3000 से जायद सीज फायर की खिलाफ वर्जियां की हैं, जिनमें 28 मासूम अफराद को शहीद किया गया, 257 जख्मी भी हुए हैं। फिर उसके अलावा EU डिसइंफो लैब के शवाहिद का भी जिक्र हुआ। DGI-ISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस में सिक्योरिटी की मौजूदा सूरत हाल के हवाले से गुज़श्ता सालों के दौरान अंदरूनी और बैरूनी दिफाई मामलात पर जामे तफसील से मालूमात कौम और मीडिया के सामने रखी गई। प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान सवालात और जवाबात के सिलसिले में मीडिया की तरफ से सिक्योरिटी की सूरत हाल से हटकर मुल्क की सियासी सूरत हाल पर भी कई अहम सवालात किए गए, जिनके जवाबात मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने बड़े वाज़ेह अंदाज में दिए। एक सहाफ़ी ने सवाल किया कि हमारे आर्मी के ऑफिसर और अवाम दहशतगर्दी के खिलाफ बयानियां दे रहे हैं, लेकिन मुट्ठी भर लोग फौज के खिलाफ ऐसा बयानियां दे रहे हैं जो कि फौज को बहुत पसंद आता है। क्या इनके खिलाफ फौज को बिल्कुल भी पसंद नहीं आता? तो क्या इनके खिलाफ कोई एक्शन होगा? जिस पर मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने क्या कहा, सुनिए सर। ईद की बात कर रहे हैं या जो सो कॉल्ड कुछ एलिगेशंस लगाए जाते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह फौज अपना काम कर रही है, फौज अपनी कुर्बानियां भी दे रही है और फौज अपना काम भी कर रही है। अगर आप ये कह रहे हैं कि जी हम उसको रिस्पॉन्ड क्यों नहीं कर रहे, तो ऐसी कोई इल्जामात में कोई हकीकत हो, कोई वजन हो, तो उसको रिस्पॉन्ड किया जाता है। वी हैव आवर हैंड्स फुल। हम इन चीजों में ना इन्वॉल्व होना चाहते हैं, ना होंगे इंशाल्लाह। फौज का जो काम है वो अपना काम करती रहेगी। एज आई सेड, वी हैव स्टेड द कोर्स, वी विल स्टे द कोर्स इंशाल्लाह। कोई ऐसी परेशानी की बात नहीं है। We are not worried। और मोराल अल्हम्दुलिल्लाह मोराल भरपूर तरीके से, बेहतरीन मोराल है पूरी फौज का और शोहदा की फैमिलीज का भी। एक और सहाफ़ी ने सवाल किया कि PDM के जो सरबराह हैं मौलाना फजल रहमान, उन्होंने धमकी दी है कि हम पिंडी आएंगे। GHQ की तरफ इशारा किया। आप इस बारे में क्या कहेंगे, जिस पर DGI-ISPR ने ये जवाब दिया जो दिया, सुनिए जरा। कोई वजह नजर नहीं आती पिंडी आने की, और अगर एटॉल वो आना चाहते हैं तो हम इंशाल्लाह उनको चाय पानी पिलाएंगे, अच्छा उनको लुक आफ्टर करेंगे। इससे ज्यादा मैं क्या कह सकता हूँ। इनको चाय पानी पिलाएंगे। चाय पानी का इशारा किस चीज से मुराद है, इस पर माजी के वाक़यात पर नजर दौड़ानी पड़ेगी, जिससे हम ये समझ सकेंगे कि क्या हो सकता है जब मौलाना फजल रहमान पिंडी जाएंगे। तो एक और सहाफ़ी ने PDM की तरफ से मुल्क में सियासत में जो तनाव है उसके बारे में बात की और इस पर बात करते हुए सवाल पूछा कि बाकायदा तौर पर फौज को सियासत में घसीटा जा रहा है, फौज को सिलेक्टर कहा जा रहा है, धमकियां दी जा रही हैं, उनके हवाले से अफवाहें फैलाई जा रही हैं, अवाम के अंदर फौज की साख को मजरू करने की कोशिश की जा रही है। गुज़श्ता दिनों में देखा कि कोई बैकडोर बातचीत का जिक्र भी हुआ, मुफाहमत पैदा करने की कोशिश की जा रही है। ये बताएं कि फौज इसमें कोई किरदार अदा कर रही है, क्या किसी ने कोई राब्ता किया है कि सियासी कशीदगी कम की जा सके? जिसके जवाब में मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने कहा कि मैं इज्तनाब करता हूं कि किसी भी सियासी कमेंट को करूं, मगर कोशिश करता हूं कि जितना भी वाज़ेह कर सकूं वो कर दूं। इलेक्शंस की बात की जाती है। पाकिस्तान फौज को हुकूमत वक्त ने इलेक्शंस कराने का कहा। पाकिस्तान फौज ने अपनी पूरी जिम्मेदारी और दयानतदारी के साथ वो इलेक्शंस कराए। उसके बाद अगर किसी को उसके ऊपर किसी किस्म की कोई शक है, कोई प्रॉब्लम है, तो पाकिस्तान के तमाम इदारे अपना काम कर रहे हैं।
انہوں نے اس کے اوپر فیصلہ کرنا ہے, انہی کو اپروچ کیا جانا چاہیے اس کے لیے. یہ چیز واقعی اچھی بات نہیں ہے, لیکن آل سیڈ اینڈ ڈن فوج حکومت کا ایک ذیلی ادارہ ہے, اور جو بھی بات چیت اس ضمن میں کی گئی ہے میرے خیال میں حکومت پاکستان نے اس کا بہت اچھے طریقے سے جواب بھی دیا ہے اور اس کو ٹیکل بھی کر رہی ہے. سو فوج کو سیاسی معاملات میں نہ آنے کی ضرورت ہے اور نہ ہی سیاسی معاملات میں گھسیٹنے کی کوشش کرنی چاہیے. آپ نے ریفر کیا کہ کوئی بیک ڈور کانٹیکٹ کوئی فوج کا کوئی ہے, ایبسولوٹلی ناٹ, دیر از نو سچ تھنگ. میں نے جس طرح کہا کہ ہم وی وانٹ ٹو اسٹے آؤٹ آف اٹ اینڈ وی آر آؤٹ آف اٹ. یہ کوئی اچھی بات نہیں, فوج کو سیاست میں نہ گھسیٹا جائے. فوج حکومت کا ذیلی ادارہ ہے, حکومت جو کر رہی ہے بہتر کر رہی ہے. کیا فوج پاکستان کے درمیان کی جانب سے اپوزیشن کے لیے کوئی پیغام تھا کہ فوج کے ذریعے حکومت کا تختہ نہیں الٹا جا سکتا, یا فوج اپنے طور پر وضاحت دے رہی ہے کہ وہ کسی قسم کی سیاسی محاذرائی کا حصہ جو ہے وہ نہیں بنے گی؟ اسی موضوع پر گفتگو بالکل ہم کریں گے. میجر جنرل اعجاز اعوان صاحب ہمیں تھوڑی دیر میں جوائن کر رہے ہیں, اور یہ بڑے ہی اہم قسم کی کو پریس بریفنگ جو ہے وہ مانا جا رہا ہے. بڑے اہم موضوعات کے اوپر بات ہوئی. سیاست میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ بالکل ایک ٹرینڈ بن چکا ہے, کسی ایک طرف کی بات نہیں ہو رہی, صرف اپوزیشن کی بات نہیں ہو رہی, بیکاز اپوزیشن کی طرف سے تو بیانات کا سلسلہ جو ہے وہ جاری رہتا تھا, لیکن حکومت کی طرف سے بھی کچھ اس طرح کی باتیں جو ہیں وہ گاہے بگاہے سامنے آتی رہتی تھیں کہ جس سے یہ تاثر ملنا شاید شروع ہو گیا تھا کہ شاید کوئی رول جو ہے وہ ادا کیا جا رہا ہے, اور اس طرح کی کوئی چیز جو ہو رہی ہے جس کو بہت واضح طریقے سے, بہت واضح انداز میں جس کی نفی کی گئی, اور بڑے اچھے طریقے سے اس کو کلیئر کر دیا گیا کہ فوج جو ہے وہ کسی بھی قسم کی اس طرح کی چیز میں نہیں ہے, سیاست میں کوئی مداخلت نہیں ہے. بیک ڈور رابطے جن کے حوالے سے بہت زیادہ بات ہو رہی تھی, ایک اور چیز اس کے حوالے سے بھی بڑی ہی کلیئر ایک سٹیٹمنٹ تھی کہ کوئی بھی بیک ڈور رابطے جو ہیں وہ نہیں ہو رہا ہے, کیونکہ اس سے پہلے ہم نے دیکھا تھا کہ اپوزیشن کی طرف سے اس چیز کو بارہا کہا گیا تھا کہ کوئی رابطے ہو رہے ہیں. احسن اقبال کے حوالے سے آپ کو وہ یاد ہوگی کہ انہوں نے کہا تھا کہ رابطے جو ہیں وہ ادھر سے کیے جا رہے ہیں, لیکن آج اس تاثر کی نفی بھی کی گئی ہے کہ کوئی بھی رابطے جو ہے وہ نہیں کیے جا رہے ہیں. اس کے علاوہ جو ہے وہ بڑی انٹرسٹنگ قسم کی بات, جب پی ڈی ایم کے پنڈی جانے کی بات ہوئی تو اس پر بھی جو ہے وہ ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا کہ وہ آئیں, ان کو چائے پانی جو ہے وہ پلایا جائے گا. اس حوالے سے پھر ایک بحث جو ہے وہ شروع ہو گئی کہ چائے تو پنڈی کی بڑی مشہور ہے اور وہ ابھینندن نے بھی پی تھی, اور اس پر جو ہے وہ کافی ایک ٹرینڈ جو ہے وہ بنتا ہوا ہمیں نظر آیا کہ کس قسم کی چائے ہے اور کس قسم کی مہمان نوازی جو ہے وہ کی جائے گی. حکومت اب اس کو کس طرح سے دیکھ رہی ہے اور اپوزیشن اس کے بارے میں کیا رائے رکھتی ہے, کیونکہ بہت سارے ایسے تاثر جو دونوں طرف سے آ رہے تھے ان کی نفی آج ہوئی ہے, ان سے بھی جانیں گے چھوٹے سے بریک کے بعد. پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کے نئے پاکستان میں بڑے بڑے ریکارڈ بن رہے ہیں, وہ سب کچھ جو ملکی تاریخ میں پہلے کبھی نہیں ہوا وزیر اعظم عمران خان ان کی ٹیم نے ممکن کر دکھایا. جی, پاکستان کی معیشت بہتر ہو رہی ہے, معاشی اشاریہ ترقی کے گیت گا رہے ہیں, کنسٹرکشن انڈسٹری میں تاریخی بہتری دیکھی جا رہی ہے, ٹیکسٹائل انڈسٹری کی بحالی ہو گئی ہے, حکومتی پالیسیز کامیاب ہو رہی ہیں, بیرون ملک سے ریکارڈ زر مبادلہ پاکستان آ رہا ہے, تجارتی خسارے بھی ختم ہو گئے ہیں, ملک بھر میں اب سب اچھا ہو رہا ہے. یہ تو ہے نئے پاکستان کی وہ تصویر جو حکومت اور اس کی باقاعدگی سے یہ سب دعوے بار بار دہرا رہے ہیں اور دکھا رہے ہیں, مگر عام آدمی ہے کہ حکومتی دعووں پر یقین کرنے سے قاصر ہے, کیونکہ نئے پاکستان کی دوسری تصویر غریب عوام کے لیے بہت خوفناک ہے. جی ہاں, نئے پاکستان میں بڑے بڑے نئے ریکارڈز بن رہے ہیں. مافیا کے خلاف بڑے بڑے کامیاب آپریشنز کے بعد ملک میں مہنگائی کے ریکارڈ قائم کیے جا رہے ہیں, ملک بھر میں آٹے کی تاریخ قیمتوں کا ریکارڈ قائم ہوا ہے. نئے پاکستان میں چینی کی قیمتیں دوسری مرتبہ سینچری کر چکی ہیں. حالات یہ ہیں کہ چھوٹے دکانداروں نے چینی کی فروخت ہی ترک کر دی ہے. اس سے پہلے انڈوں کی قیمتیں بھی عام شہریوں کی چیخیں نکلا چکی ہیں. نئے پاکستان میں کنسٹرکشن انڈسٹری تو عروج پر پہنچ گئی ہے, مگر سریا بھی مہنگا ہو گیا ہے, عام آدمی کی قوت خرید سے بالکل باہر ہو گیا. نئے پاکستان میں بجلی کی قیمت ایک مرتبہ پھر سے بڑھا دی گئی ہے. فی یونٹ قیمت میں 1 روپیہ 6 پیسے کا اضافہ کر دیا گیا ہے, جبکہ گیس کی قلت کے سبب پہلے ہی حکومت پر شدید کرٹیسزم جو ہے وہ ہو رہا تھا. اور اب اس سب کے بعد نئے پاکستان میں گھی اور کوکنگ آئل کی قیمتیں بھی آسمان سے باتیں کر رہی ہیں. گھی ملکی تاریخ کے سب سے مہنگے ریٹ پر فروخت ہو رہا ہے. صرف یوٹیلیٹی سٹورز پر بات کی جائے تو یوٹیلیٹی سٹورز کارپوریشن نے کوکنگ آئل 19 سے 27 روپے فی لیٹر اور گھی 20 سے 22 روپے فی کلو تک مہنگا کر دیا ہے. اور باقی جگہوں کے بارے میں یقیناً آپ کو ایک آئیڈیا ہوگا کہ وہاں پر کیا حالات ہوں گے. جس کے بعد جو یوٹیلیٹی سٹورز ہیں وہاں پر مختلف برانڈز کے کوکنگ آئل کی قیمت جو ہے وہ 296 روپے سے بڑھ کر 323 روپے اور 223 روپے سے بڑھ کر 242 روپے, جبکہ 320 روپے سے بڑھ کر 345 روپے فی لیٹر ہو گئی ہے.
इसी तरह घी के मुख्तलिफ ब्रांड्स की अगर कीमत की बात की जाए तो 230 रुपए से बढ़कर 252 रुपए फी किलो तक यहाँ पर कीमत हो गई है। यही नहीं बल्कि 2.5 हफ्ते कबल ही मुख्तलिफ ब्रांड्स की घी की कीमत 8 से 43 रुपए फी किलो यानी कुकिंग ऑयल की कीमत में 5 से 17 रुपए फी लीटर तक इजाफा था। लेकिन चंद रोज से मुख्तलिफ शहरों में एक मरतबा फिर से मुख्तलिफ ब्रांड्स की जो घी की कीमतें हैं उनमें 20 से 40 रुपए फी किलो तक का इजाफा देखा गया है। ज़राए का कहना है कि मिल मालिकान और डीलर्स की जानिब से मार्केट में घी और ऑयल की फराहमी कम कर दी गई है, जिसके सबब घी की जो कीमतें हैं वो रिकॉर्ड सतह तक पहुंच गई हैं। घी और कुकिंग ऑयल की कीमतें बढ़ चुकी हैं मगर कहीं भी प्राइस कंट्रोल कमेटियां काम करती दिखाई नहीं दे रही हैं। ऐसे में खदशा ये पैदा हो गया है कि अगर हुकूमत ने नोटिस ना लिया तो घी की कीमत मजीद बढ़ सकती है। मगर वहीं एक खदशा और भी है कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने घी की कीमतों का भी नोटिस ले लिया तो कहीं घी ही नापैद ना हो जाए, क्योंकि वज़ीर-ए-आज़म साहब जिस चीज का नोटिस लेते हैं या तो वो चीज महंगी हो जाती है या फिर नापैद हो जाती है। नए पाकिस्तान की ये तस्वीर एक तरफ, दूसरी तरफ आपको बताएंगे कि अपोजिशन के खिलाफ हुकूमत फिर जो है वो मुतहरक होने जा रही है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान और वज़ीर दाखिला शेख रशीद अपोजिशन का इलाज करने के बयानात दे रहे हैं, जबकि हुकूमत मुखालिफ तहरीक पीडीएम भी मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में अपने जलसे जुलूस और रैलियां करती हुई हम देख सकते हैं। आज भी मालाकन में पीडीएम के जलसे के दौरान अपोजिशन रहनुमाओं ने हुकूमत और वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को काफी तनकीद का निशाना बनाया है। हम चाय पानी पिलाएंगे, आप खुद को आवाज़ों की चीजें खाएं और हमें चाय पानी के दिखाएं, ये ज्यादती है, ये मेहमानदारी फिर नहीं है। और शहीदों के खानदान को ब्लैकमेल करा दिया। आज तक हमने किसी एक शहीद को सामने नहीं। अपोजिशन हुकूमत पर लफ्जी हमले कर रही है। हुकूमत अपोजिशन को सबक सिखाने की प्लानिंग कर रही है। वज़ीर-ए-आज़म फौज के खिलाफ बोलने वालों का इलाज करने की बातें कर रहे हैं। अपोजिशन हुकूमत को निकाल बाहर करने के दावे कर रही है। एक दूसरे पर इल्जामात की बौछार है, लेकिन दूसरी जानिब मुल्क में महंगाई बढ़ रही है, आम आदमी की परेशानियां बढ़ चुकी हैं, अजीब बेचैनी है, गुस्सा पाया जाता है। हुकूमत हो या अपोजिशन, आम आदमी दोनों से नाला नजर आता है। इसी हवाले से बात करेंगे। आज प्रोग्राम में हमारे साथ जो है वो ज्वाइन किया है हमें दो मेहमानों की। DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस भी बड़ी आज इंपॉर्टेंट थी, उस पर भी बात करेंगे। अता तार साहब डिप्टी जनरल सेक्रेटरी नून लीग से हमारे साथ मौजूद हैं और सदाकत अली अब्बासी साहब MNA है तहरीक इंसाफ के, वो भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं। सदाकत अली अब्बासी साहब, वज़ीर-ए-आज़म जो हैं, सबसे पहले मैं DGISPR साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस भी बात करना चाहूंगी। बड़ी इंपॉर्टेंट आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। वज़ीर-ए-आज़म साहब ये कहते हुए नजर आते हैं कि ऑपोजिशन जो है वो इदारों पर दबाव बढ़ा रही है। आज बड़ी इस चीज को साफ कर दिया गया, बड़ी क्लैरिटी के साथ इसके ऊपर बयान आया कि इस तरह की कोई चीज नहीं है, फौज की कोई जो है वो मुदाखलत नहीं है। तो फिर तो ऑपोजिशन पर जो आप लोग इल्जाम लगा रहे हैं, वज़ीर-ए-आज़म साहब जो इल्जाम लगा रहे हैं, वो तो गलत साबित हो गया। जी आयशा, बहुत शुक्रिया। आयशा, ये ट्रेजेडी है इस मुल्क की कि इस मुल्क में जिस पॉलिटिकल पार्टी की पैदाइश एक डिक्टेटर के पास होती है और वो सारा अरसा इस्टेब्लिशमेंट से मिलकर सियासत करती है, लेकिन जब वो इलेक्शन से बाहर होती है तो उसको सब कुछ बुरा लगता है। और ज़िया-उल हक साहब की कब्र पे खड़े होकर उनका मिशन मुकम्मल करने वाले आज पाकिस्तान में तमाम जो बुराइयां हैं वो उनको दूसरों में नज़र आती हैं, खुद अपना कोई रोल नज़र नहीं आता। जबकि मुशर्रफ साहब के बाद पाकिस्तान में जैसी भी जमहूरियत रही वो बेहतर से बेहतर होती गई। और ये ख़ास कर जब ये आखिरी इलेक्शन हारने के बाद और नवाज शरीफ साहब को जब लगा कि इन पे जो मुकदमात हैं उनका शिकंजा उनको टाइट हो रहा है, तो उसके बाद उन्होंने उल्टे सीधे बयानात देना शुरू कर दिए। तो मेरा अभी तो मैं वज़ीर-ए-आज़म के बयान की बात कर रही हूँ ना, कि वो ये कहते हैं कि ऑपोजिशन इदारों पर दबाव बढ़ा रही है। इदारे कह रहे हैं कि हमारे पर कोई दबाव नहीं है, हम किसी लेने देने में नहीं है, सियासत में हमारा कहीं कोई दखल नहीं है। मैं तो उसके ऊपर बात करना चाह रही हूँ। नहीं, मैं उसी तरफ आ रहा हूँ कि ये इन्होंने एक प्रॉपर एक पॉलिटिकल एजेंडा के तौर पे ये चाहते हैं कि दोबारा वही ज़िया-उल हक का दौर वापस आए और एक पाकिस्तान की क्रेडिबल गवर्नमेंट जो बड़ी जद्दोजहद के बाद पूरा पॉलिटिकल प्रोसेस से गुजर के 22 साल की जद्दोजहद के बाद गवर्नमेंट में आई है, तो ये इसी तरह इदारों को इन्वॉल्व करके फौज पे प्रेशर डाल के किसी तरह हुकूमत को ये गिराने में कामयाब हो, जो इनको कभी कामयाबी नहीं होगी। और आज फौज ने बड़ा वाजे कह दिया कि आप जितनी तकरीरें कर रहे हैं, जो आप हमें तनकीद कर रहे हैं,
اس کی بجائے اگر آپ کو الیکشن میں ہماری کوئی انوالومنٹ نظر آتی ہے تو جائیں، آپ کے پاس آئینی فورم موجود ہیں، آپ عدالت میں جائیں، آپ الیکشن کمیشن میں جائیں، آپ ٹریبیونلز میں جائیں. وہ تو ان کے پاس کچھ ہے نہیں. یعنی 2013 کے مقابلے میں آج الیکشن کی پٹیشن بھی تھوڑی ہیں، شکایات بھی تھوڑی ہیں. جہاں جہاں یہ جیتے ہیں اور پی ڈی ایم کے لوگ جیتے ہیں وہاں الیکشن فیئر ہے. جہاں جہاں یہ آ رہے ہیں وہ الیکشن ان کا غلط ہے. تو کون ان کی بات کو اہمیت دے گا؟ ہر ہارنے والا ایسے ہی کہتا ہے کہ اس کا زیادتی ہوئی ہے. ہوتا ہے، ہم نے بھی 2013 میں داندلی کی بات کی تھی، لیکن ہم پارلیمنٹ میں ہم نے کمیٹی بنائے، ہم الیکشن کمیشن میں گئے، ہم ٹریبیونلز میں گئے، ہم نے ہر وہ آخر میں سپریم کورٹ میں جا کے ہم نے کوشش کی کہ اپنا کیس پروو کریں. ان کے مقابلے میں ان کی پٹیشن بھی کم ہے، یہ کسی فورم پہ نہیں گئے، بس سلیکٹڈ کی رٹ لگائی ہوئی ہے. ٹھیک ہے، ان کا اسی کا خیال ہے کہ جواب اس کا لیتے ہیں دباؤ ڈال کے حکومت کو کمزور کریں گے. فورم جو پر آج آپ نہیں میرا خیال گئے، ہے ان کی ادارے ساری موجود ہیں، امیدیں اگر جو آپ کے وہ کچھ ختم ہو گئی. تحفظات ہیں تو آپ کو وہاں جانا چاہیے. وہ تو آپ کو چائے پانی پلانے کی باتیں کر رہے ہیں اور بڑا دھیما مزاج جو ہے وہ رکھے ہوئے ہیں. آپ لوگ سلیکٹرز کہہ کر جو ہے وہ الزام تراشی کرتے ہیں. تو یہ آپ کو نہیں لگتا کہ رویہ بدلنے کی ضرورت ہے؟ وہاں سے تو بڑی کلیئر ڈینائل ایک آ گیا ہے. دیکھیے، سب سے پہلی بات یہ ہے کہ صداقت علی عباسی صاحب نے بڑی آئیڈیلسٹک باتیں کی. ان کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں تھا، کیونکہ پرویز مشرف صاحب نے جیسے ہی کو کیا تھا اور گورنمنٹ ٹیک اوور کی تھی تو جن سیاستدانوں کو لائن میں کھڑا کیا تھا، عمران خان صاحب کی تصویر آج بھی پرویز مشرف صاحب کے ساتھ موجود ہے، اور ساتھ ان کو ترلا یا منت کیا تھا کہ مجھے وزیر اعظم بنا دیجئے، میں اس کے اہل ہوں، میں سب سے ایلیجیبل کینڈیڈیٹ ہوں وزیر اعظم بننے کا. تو ہمیں تانے نہ دیں، کیونکہ جو ماضی میں ان کا کردار رہا ہے اور جس طریقے سے ان کی پارٹی بنی ہے، دوسری پارٹیوں کا رف ریف ادھر ادھر کا کٹھا کر کے، ریجیکٹڈ مال کٹھا کر کے، بریف کیس کا استعمال کیا گیا، جہاز اتارا گیا جہانگیر ترین کا مختلف جگہوں پہ، اور پھر جہانگیر ترین کو چینی کے تھرو پے بیک کیا گیا. تو یہ باتیں اچھی نہیں لگتی، مناسب نہیں ہے اس فورم کے اوپر. تو اور جہاں تک اداروں کے خلاف یا فوج کے خلاف باتوں کی بات ہے، تو امریکہ میں جا کے کس نے فوج کے خلاف بیان دیا تھا بینگ اے پرائم منسٹر؟ ایران میں جا کے کس نے کہا تھا کہ ہماری سرزمین ایران کے خلاف استعمال ہوتی ہے؟ 22 ویڈیو کلپس ہیں جب یہ وزیر اعظم نہیں تھے. ایک کلپ انڈیا کا ہے کہ انڈیا میں جا کے اداروں کے خلاف بات کی. تو دیکھیں، ماضی کو اپنے کو بھی یاد رکھنا چاہیے کہ جب آپ کو سوٹ کرے تب آپ اور بات کریں، جب سوٹ نہ کرے تب آپ کے جو منہ میں آیا آپ بولتے جائیں. تو یہ کوئی مناسب بات نہیں ہے. جہاں تک بات ہے آج ڈی جی آئی ایس پی آر کی جو پریس کانفرنس ہے، تو دیکھیے انہوں نے کیا بات کی. انہوں نے کہا جی فوج کو سیاست میں مداخلت فوج نہیں کرے گی، فوج سیاست کا حصہ نہیں بنے گی. میں تو سمجھتا ہوں کہ انہوں نے اس موقف کی تائید کی جو پی ڈی ایم کا موقف ہے کہ تمام ادارے اپنی آئینی حدود میں رہ کر کام کریں اور آئین سے ماورا کوئی قدم نہ اٹھایا جائے، جس کا جو کام ہے وہ کرے گی کی بات نہیں. عطا ظاہر صاحب، انہوں نے کہا کہ فوج کو سیاسی مداخلت معاملات میں نہ آنے کی ضرورت ہے اور نہ ہی گھسیٹا جائے. یعنی یہ بھی ایک انہوں نے کہا کہ تاثر دیا کہ گھسیٹا جا رہا ہے، نہ گھسیٹا جائے. جو الزامات لگائے جاتے ہیں وہ غلط الزامات ہیں. دیکھیے وہ الزامات کیوں لگائے جاتے ہیں؟ عمران خان صاحب کو کس نے کہا ہے کہ ہر بات پہ کہیں جی فوج میرے پیچھے کھڑی ہے، فوج میرے ساتھ ہے، ادارے میرے ساتھ ہیں، اور ان کے اکثر لوگوں کے منہ سے نکل جاتا ہے. تو دیکھیے یہ رابطوں کی بات تو عطا ظاہر صاحب آپ بھی کرتے رہے نا کہ رابطے آپ کے ساتھ ہوئے ہیں. انہوں نے کہا کہ بیک ڈور رابطے جو ہیں وہ ہماری طرف سے تو نہیں کیے گئے. تو یہ تو پھر میرا خیال ہے آپ لوگوں کے لیے بھی تشویشناک بات ہونی چاہیے، یہ پتہ چلانے کی آپ کو بھی کوشش کرنی چاہیے کہ کوئی تیسرا فریق تو نہیں ہے جو آپ لوگوں کو گمراہ کر رہا ہے. دیکھیے جو ایک زبیر صاحب والا معاملہ ہوا تھا اس پہ ڈی جی آئی ایس پی آر کا کامنٹ آیا، اس کے بعد زبیر صاحب کا ورژن آیا، اور ہماری پارٹی میں قائد میاں محمد نواز شریف صاحب نے ایک پابندی عائد کر دی کہ جی اگر کوئی قومی سلامتی کا ایشو ہوگا یا آئین میں جس چیز کی گنجائش ہے اس حد تک بات چیت ہوگی تو ضرور کریں. اس کے علاوہ کوئی بات چیت نہ کوئی پارٹی کا ممبر کرے گا نہ قیادت کرے گی. تو وہ تو چیپٹر دیکھیں بات چیت والا تو کلوز ہو گیا. اب ہر دوسرے دن جو گورنمنٹ کی طرف سے بیانات آتے ہیں اور جس طریقے سے ابھی انہوں نے ضیاء الحق کا کہا، تو یہ کس طرف اشارہ ہے؟ یہ ایک فوج کی پوری ہسٹری کو ٹارنش کرنے کی کوشش ہے. ابھی یہ کہیں کہ جی ایوب خان بھی تھے، فلاں بھی تھا. تو یہ ان کی مجھے سمجھ نہیں آتی کہ ایک طرف مشرف صاحب کے ترلے کرنے کہ مجھے وزیر اعظم بناؤ، پھر کہنا کہ جی ان کو ضیاء الحق صاحب کی سپورٹ حاصل تھی، پھر کہنا فوج اور ہم ایک پیج میں فوج ہمارے ساتھ کھڑی ہے، اور پھر اوپر سے کہنا کہ جی فوج کو سیاسی معاملات میں نہ دھکیلا جائے.
تو یہ حکومت کوئی مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ ان کی ڈائریکشن کس طرف ہے, یا کوئی ڈائریکشن ہے بھی یا نہیں ہے, یا معیشت کی طرح یا ان کے باقی جو تضادات ہیں باقی معاملات کی طرح اس میں بھی تضاد پایا جاتا ہے, کوئی پالیسی نہیں ہے, کال آف فیل میں تضاد ہے. تو یہ حکومت کو کلیئر کرنا چاہیے ان کی کیا کال آف پالیسی ہے. فیل میں تضاد کا الزام لگ رہا ہے صداقت علی عباسی صاحب, اور اس طرح کی کچھ باتیں بھی ہوتی ہیں حکومت کی طرف سے یا وزیر اعظم صاحب کی طرف سے, جس کی وجہ سے یہ تاثر ابھرتا ہے, جس کی آج نفی ڈی جی آئی ایس پی آر نے کی. اپوزیشن تو کر رہی ہے, اپوزیشن کا ایک خاص طریقہ کار بھی ہوتا ہے, چیزوں کو لے کے چلنے کا الزامات عائد کیے جاتے ہیں, لیکن اگر حکومت کی طرف سے اس طرح کا رویہ ہوگا تو پھر میرا خیال ہے پرائم منسٹر اگر کوئی سٹیٹمنٹ دیں گے اس طرح کی جس میں ایک انوالومنٹ کو شو کیا جائے گا فوج کی, تو یقیناً وہ پھر ذمہ داری پرائم منسٹر ہونے کی حیثیت سے زیادہ عائد ہوتی ہے وزیر اعظم کے اوپر. تو آپ کو نہیں لگتا کہ وہاں پر جو ہے وہ احتیاط ہونی چاہیے؟ دیکھیں عائشہ, یہی بات وزیر اعظم کہتے ہیں کہ فوج ہمارا ایک ذیلی ادارہ ہے اور وہ حکومت کے ساتھ ہوتا ہے, اس نے ہونا ہے. یہی بات ڈی جی آئی ایس پی آر نے کی ہے, یہ اس پیرائے میں کی گئی ہے کہ جب ملک کا وزیر اعظم نواز شریف جب انڈیا میں ممبئی میں حملے ہوتے ہیں تو وہ کہتا ہے ہم نے کیے ہیں, ڈان لیگز وہ کرتے ہیں, اپنی فوج کو بدنام کرتے ہیں. اس میں اور آج میں یہ فرق ہے کہ تمام ریاست کے تمام ادارے ایک پیج پہ ہیں. یہ پیغام دینا ہوتا ہے دشمنوں کو کہ ہم کسی طرح سے بھی کسی ایسی سازش کا حصہ, یہ حکومت نہیں بنے گی جیسے نواز شریف دشمنوں کی سازش کا حصہ بنتے رہے اور وہ اپنی فوج کو بدنام کرتے رہے. اور آخر میں انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس نے نواز شریف صاحب کے بیان کے اوپر یہ سارا مدعا کھڑا کیا کہ ملک کا ایک پرائم منسٹر اپنی فوج کے بارے میں بات کرتا ہے. انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب کے بھی بیانات موجود ہیں, امریکہ میں کیا کہہ دیا. اگر کوئی وزیر اعظم اپنی ریاست کی پالیسی کسی جگہ اگر چینج آتی ہے تو وہ بات کرنا, اور نواز شریف صاحب کا مختلف انڈیا میں جا کے اپنی فوج کو بدنام کرنا, دو بالکل مختلف باتیں ہیں. ان کو پتہ نہیں کیا ان کو ہماری ہسٹری نظر آتی ہے. مشرف سے کبھی نہ کوئی عہدہ لیا, نہ کبھی مشرف کے ہم وزیر مشیر بنے, جبکہ نواز شریف صاحب ضیاء الحق کے وزیر رہے اور ضیاء الحق کی قبر پہ کھڑے ہو کے ان کا مشن مکمل کرنے کا وعدہ کرتے رہے. عمران خان پہلے الیکشن میں 1 سیٹ تھی, دوسرے میں 23 تھی. آج اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے عمران خان وزیر اعظم ہے, اگلے 2023 میں عمران خان 2/3 میجورٹی لیں گے. یہ ہوتی ہے ہسٹری. اللہ کرے لے صداقت علی عباسی صاحب, لیکن عوامی مسائل کے اوپر بھی کچھ غور کر لیجئے نا. یہ ابھی مہنگائی کے حوالے سے جو بات کی, آئل کی پرائسز آپ دیکھیں, چینی دیکھیں, آٹا دیکھیں, حکومت اس حوالے سے کچھ سوچ رہی ہے. ایک طرف انہوں نے کہا کہ جی مشرف کا ریف لیا تو میں تارڑ صاحب کو 149 بندے گنوا دوں گا جو مشرف کی ٹیم سے نواز شریف چلے وہ آپ ہی کی طرف سے شروع کی گئی نا, آپ ذرا ہٹتے ہیں اس سے, ذرا مدے کی بات پہ آتے ہیں. چینی مہنگی, آٹا مہنگا, گھی مہنگا ہو گیا ہے, اور ہوش ربا قسم کا اضافہ. میں اس پہ آتا ہوں, سے جملہ اور مجھے بولنے دیں. اور پتہ نہیں ان کو جہانگیر ترین کے جہاز پہ کیا اعتراض ہے. جہانگیر ترین اپنے پیسوں کا جہاز چلا رہے ہیں اور وہ اپنے پیسوں کا پیٹرول ڈال کے اپنی پارٹی کی خدمت کر رہے ہیں. ان کو آپ کا کیا معاملہ ہے؟ جہانگیر ترین کا جہاز کوئی نون لیگ سے نہیں لیا ہوا تھا. اب آپ نے بات کی مہنگائی کی, بالکل مہنگائی تھی, پچھلے سال مہنگائی رہی, اس کی وجہ وہ ٹھیک ہے. عباس صاحب آپ میرے سوال کے اوپر آ جائیے نا. وجہ سے آج مجھے مکمل کر دیں, آج مجھے تھوڑا سا اور ٹائم دیں, میں یہ بات مکمل کر لوں, یہ بات مکمل کر لوں ذرا, مجھے اور 15 سیکنڈ دیں. چینی والی جو رپورٹ ہے وہ بھی تو آپ ہی لوگوں نے دی تھی نا, تو اگر میں اس پہ بات کر لوں نا, مجھے موقع دیں. اگر ان عوام کے پیسوں سے ڈل رہا ہے تو پھر تو اعتراض بنتا ہے کہ جملہ بولوں. ہاں جی بتائیے. میں اسی پہ آ رہا ہوں کہ دیکھیں وہ جو 20 ارب ڈالر کا خسارہ تھا, اس کے بعد ڈیویلویشن ہوئی, اور ڈیویلویشن کی وجہ سے پاکستان میں مہنگائی آئی. آج اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے پچھلے 3 ہفتوں سے آپ فیڈرل بیورو آف اسٹیٹسٹکس دیکھ لیں, مہنگائی کم ہوتے ہوتے 6% پہ آ گئی ہے. آپ نے ضرور 2 آئٹمز کا نام لیا جو مہنگی ہوئی. آپ نے تیل کی بات کی, بالکل آپ نے ٹھیک بتایا, آٹا, چینی, لیکن میں آپ کو ذرا چیک کریں ابھی بیسک انگریڈینٹس جو ایک عام آدمی کے کچن میں ہونے چاہیے. سنیں اب میں کچن والی آئٹم بتاتا ہوں. ابھی آپ جا کے چیک کیجئے گا فیڈرل بیورو آف اسٹیٹسٹکس کی پچھلے 3 ہفتوں کی رپورٹ, کہ جس میں انڈے سستے ہوئے, چکن سستا ہوا, دالیں سستی ہوئی, آلو سستے ہوئے, ٹماٹر سستے ہوئے, پیاز سستے ہوئے. یہ چیزیں ہیں جو سستی ہوئی ہیں, بہت اچھی بات ہے صداقت علی عباسی صاحب, لیکن جو مہنگا ہوا اس کا ایک عام آدمی کی جو ہے وہ جیب کے اوپر بوجھ پڑ رہا ہے. اب یہ جو تیل کی آپ بات کر رہی ہیں نا, یہ پام آئل سے امپورٹ ہوتا ہے پوری دنیا میں. آپ بلومبرگ کی رپورٹ چیک کر لیں, کووڈ کے بعد فوڈ انفلیشن آیا ہوا ہے, اس کا امپیکٹ پاکستان میں, دنیا میں کوئی ایسا ملک نہیں ہے جہاں پہ انفلیشن زیرو ہوتا ہے. صرف تیل ہی ہوتی ہے مہنگائی,
13% تھی, آج 6% ہو گئی ہے. انشاءاللہ آنے والے ٹائم میں اور بھی کم ہوگی. ان پی ڈی ایم سے کہیں آپ کوئی اور بات کریں, آپ اصل مدعے پہ آئیں, آپ نیب پہ آئیں, اپنے کیسز پہ آئیں, اپنی کرپشن پہ آئیں. مہنگائی سے آپ کیا تعلق؟ آپ تو مہنگائی کی وجہ ہیں, اس کا حل نہیں ہے. جی عطا طاہر صاحب, میں چاہوں گی کہ اس پر یہ رسپونڈ کر لیں. دیکھیے, ایک تو انہوں نے مشرف صاحب کی بات کی, تو اس کے ریفرینڈم کے اندر کون چیف پولنگ ایجنٹ تھا اور ریفرینڈم میں کس جماعت نے حصہ لیا, وہ تاریخ کا حصہ ہے, وہ آپ دیکھ سکتے ہیں. میں اپوزیشن سے بھی ایکسپیکٹ کروں گی عطا طاہر صاحب کہ کچھ عوامی بات کی جائے, کیونکہ اپوزیشن کے اوپر بھی یہ الزام لگتا ہے کہ آپ لوگ بھی اپنے مطلب کی باتیں کرتے ہیں یا اپنے کیسز کے حوالے سے باتیں کرتے ہیں. تو میں چاہوں گی کہ اپوزیشن کی طرف سے کوئی عوامی بات لوگوں کو سننے کو ملے کہ مہنگائی ہو رہی ہے واقعی. دیکھیے, میں تو ہر جگہ, وہ چاہے چینی, اب دیکھیں دوبارہ ریٹ بڑھا ہوا ہے, 80 روپے سے تجاوز کر گئی ہے. آپ آٹے کا ریٹ دیکھ لیں, ہم اناج اگانے والے لوگ ہیں, آٹے کا ریٹ دیکھ لیں. آپ ادرک 1000 روپے کلو جس ملک کے اندر ہو جائے. اور عائشہ صاحبہ, اس وقت بجلی مہنگی اس لیے ہے کہ تمام تر ان کے پاور پلانٹ ڈیزل پہ چل رہے ہیں. ڈیزل انیفیشنٹ ہے, کاسٹ افیکٹو نہیں ہے. ایل این جی کیوں نہیں منگوائی گئی جب ایل این جی پوری دنیا میں $2 پہ مل رہی تھی, لوکل گیس $6 پہ تھی, نہیں منگوائی گئی, لا اہلی نہیں امپورٹ کی. اگست میں آنی چاہیے تھی, دسمبر میں ٹینڈر کر رہے ہیں. یعنی یہ کون لوگ ہیں جنہوں نے مافیاز کو پروان چڑھایا؟ دوائی مجھے بتا دیں, آپ اپنے یہ چینل کے کسی امپلائی سے پوچھ لیں, اپنے اسٹوڈیو میں موجود کیمرہ مین, لائٹ مین, ٹیکنیشین سے پوچھیں کہ 20-22 ہزار روپے میں, 18 ہزار روپے میں وہ بچوں کی فیس ادا کریں, وہ والدین کا دوائی دارو کریں, وہ بجلی گیس کے بل دیں, وہ عوام کیا کرے مجھے بتائیں نا. اور فوڈ انفلیشن پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹکس کے مطابق آل ٹائم ہائی پہ ہے, وہ 15% سے کئی جگہ پہ تجاوز کر گئی ہوئی ہے, اسپیشلی ان رورل ایریاز. تو یہ جو اس حکومت نے آتے ساتھ ہی مافیاز کو پروان چڑھایا, اور جہانگیر ترین کی مجھے تکلیف اس لیے ہے کہ اس کو 56 کروڑ کی سبسڈی دی اربوں پتی آدمی کو, اس کو 56 کروڑ کی سبسڈی دی, اس نے اربوں روپیہ چینی میں کمایا. اس کی وجہ سے آج میں اور آپ مہنگی چینی خرید رہے ہیں, پوچھنے والا کوئی نہیں, وہ آزاد پھر رہا ہے. عامر کیانی کو پارٹی کا عہدہ دے دیا, اسے دوائیوں میں غبن کیا. بہت شکریہ بھائی صاحب. طارق صاحب جو ہیں وہ ہمارے ساتھ موجود تھے. مافیاز کی جو بات ہو رہی ہے اور عوامی بات جو میں کرنے کے لیے کہہ رہی تھی وہ یہی ہے کہ ایک طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ پوری جو سیاست ہے اس کی گرما گرمی جاری, لیکن دوسری طرف غریب آدمی کا کوئی حال نہیں ہے. ہم ہر دن ایک نئی چیز, نئی خبر آپ کو دیتے ہیں کہ آج یہ چیز مہنگی ہو گئی ہے. تو آج تو 3 چیزوں کی ہم نے خبر دی کہ آٹا, چینی اور تیل جو بیسک انگریڈینٹس ہیں وہ مہنگے ہو گئے ہیں. اور پھر یہ بھی ہے کہ اگر وزیر اعظم صاحب نے اس کے اوپر نوٹس لے لیا تو حالات جو ہے وہ مزید بگڑنے کی طرف بھی جا سکتے ہیں. تو اللہ ہی رحم کرے. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو کچھ بات کرنی ہے ہمیں واٹس ایپ کے حوالے سے. بہت زیادہ بات ہو رہی ہے کہ پرائیویسی کو بریچ تو نہیں کیا جا رہا کہیں, ہر بندہ واٹس ایپ استعمال کر رہا ہے, کیا ہونے والا ہے, کیا ہوگا, اس پہ بات کریں گے. ایک بریک کے بعد ساتھ رہیں گے. پاکستان سمیت دنیا بھر میں سماجی رابطوں کے لیے مقبول ترین ایپلیکیشن واٹس ایپ کے صارفین اس وقت کافی پریشانی کا شکار ہیں. بہت سے واٹس ایپ یوزرز نے اپنے واٹس ایپ اکاؤنٹس ڈیلیٹ کر دیے ہیں, جبکہ بے شمار صارفین اس حوالے سے اپنے تحفظات کا اظہار بھی کر رہے ہیں, کیونکہ واٹس ایپ نے اپنی ایپلیکیشن کے استعمال کے لیے پرائیویسی پالیسی میں نئی تبدیلیاں کر دی ہیں, جن کو قبول کرنا صارفین کے لیے لازمی قرار دیا گیا ہے, ورنہ ان کا اکاؤنٹ ڈیلیٹ کر دیا جائے گا. فیس بک کی زیر ملکیت کمپنی واٹس ایپ نے اس حوالے سے صارفین کو نوٹیفیکیشنز بھی بھیج دی ہیں. پالیسی قبول کرنے کے لیے 8 فروری تک کا وقت دیا گیا ہے. نئی پالیسی کے مطابق واٹس ایپ صارفین کا ڈیٹا نہ صرف استعمال کرے گا بلکہ اسے تھرڈ پارٹی بالخصوص فیس بک کے ساتھ بھی شیئر کرے گا. واٹس ایپ کی نئی پالیسی کے تحت کوئی بھی صارف اپنا نام, موبائل نمبر, تصویر, سٹیٹس, فون ماڈل, آپریٹنگ سسٹم کے ساتھ ساتھ ڈیوائس کی انفارمیشن واٹس ایپ کے ساتھ شیئر کرتا ہے. مگر اب آئی پی ایڈریس, موبائل نیٹ ورک اور لوکیشن بھی نہ صرف واٹس ایپ بلکہ اس سے منسلک دیگر جو سوشل میڈیا پلیٹ فارمز ہیں یعنی فیس بک اور تھرڈ پارٹی کے ساتھ شیئر کرے گا. یہی نہیں بلکہ واٹس ایپ ٹرانزیکشن اور پیمنٹ کے نئے فیچر کی انفارمیشن بھی اپنے پاس رکھی جائے گی. واٹس ایپ کا کہنا ہے کہ جب صارفین ان سے منسلک تھرڈ پارٹی کی خدمات یا فیس بک کمپنی کی دوسری پروڈکٹس پر انحصار کرتے ہیں تو تھرڈ پارٹی وہ معلومات حاصل کر سکتی ہے جو آپ یا دوسرے لوگ ان کے ساتھ شیئر کرتے ہیں.
इससे पहले भी ये सब मालूमात जो है व्हाट्सएप कंपनी के पास जा रही हैं, लेकिन अब नई पॉलिसी के तहत व्हाट्सएप ये हक महफूज रखेगा कि वो सार्फ का डेटा शेयर कर सकता है। पाकिस्तान ही नहीं बल्कि दुनिया भर में हर खासवाम इस बहस में किसी न किसी हद तक शरीक है, लोग तशवीश में मुब्तला हैं कि जाने क्या होने जा रहा है। इसी वजह से सारिफीन की जानिब से व्हाट्सएप प्राइवेसी पॉलिसी में तब्दीली पर खदशात का इजहार किया जा रहा है। सोशल मीडिया पर नई बहस का आगाज हो गया है, जबकि व्हाट्सएप के अलावा दीगर कॉलिंग और मैसेजिंग सर्विसेज की एप्लीकेशन जो हैं उनकी डाउनलोडिंग में एक बड़ा इजाफा देखने में आ रहा है। दूसरी तरफ आपको ये भी बताएं कि यूरोपीय यूनियन के 27 ममालिक इस नई पॉलिसी से बिल्कुल मुतासर नहीं होंगे, क्योंकि यूरोपीय ममालिक ने हाल ही में जनरल डेटा प्रोटेक्शन रेगुलेशन यानी GDPR मुतारिफ कराया है, जिसके तहत तमाम कंपनीज सारिफीन के डेटा को महफूज और यकीनी बनाने पर उन पर जोर दिया गया है। व्हाट्सएप की जानिब से प्राइवेसी पॉलिसी में तब्दीली के ऐलान के बाद अवामी सतह पर ही नहीं बल्कि मुख्तलिफ ममालिक की जो हुकूमती शख्सियात भी हैं उन्होंने व्हाट्सएप का इस्तेमाल तर्क करने का ऐलान किया है। तुर्क सदर की अगर हम एग्जाम्पल ले लें तो तैयब उर्दवान के मीडिया ऑफिस ने व्हाट्सएप का इस्तेमाल बिल्कुल तर्क कर दिया है। तुर्क सदर के दफ्तर की जानिब से जारी बयान में व्हाट्सएप की नई प्राइवेसी पॉलिसी को मुतनाज़ करार देते हुए इसे छोड़ने का ऐलान हुआ है। बताया गया है कि तुर्क सदर का मीडिया ऑफिस अब सहाफियों को तुर्क कम्युनिकेशन कंपनी के प्लेटफॉर्म PIB के जरिए इतलात फराहम करेगा। सिर्फ 24 घंटों के दौरान PIB के सारिफीन की तादाद जो है वो 1.12 मिलियन का उसमें इजाफा हुआ है। इसी पर पाकिस्तान भी मैदान में आया है। हुकूमत पाकिस्तान ने भी आलमी तर्ज की समाजी राब्ते की जो ऐप है वो तैयार करने का फैसला किया है। समाजी राब्ता ऐप वजारत इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और IT माहिरीन तैयार करेंगे और वफाकी वज़ीर IT अमीनुल हक की जानिब से बताया गया है कि समाजी राब्ता ऐप की तैयारी पर बातचीत जारी है। वफाकी काबीना की मंजूरी के बाद इस समाजी राब्ता ऐप पर बाकायदा काम शुरू हो जाएगा, जबकि दूसरी तरफ व्हाट्सएप की नई प्राइवेसी पॉलिसी पर तनकीद के बाद व्हाट्सएप के सरबराह विल कैथकार्ट भी सामने आ गए हैं और अपने एक ट्वीट में सारिफीन को उन्होंने आगाह किया है कि व्हाट्सएप में पैगामात और कॉल्स अब भी एंड टू एंड इंक्रिप्टेड है, यानी कोई भी तीसरा फर्द या इदारा व्हाट्सएप पर दो अफराद के दरमियान जो होने वाले पैगामात या कॉल्स या मैसेजेस जो हैं उनको नहीं देख या सुन सकता और इस फीचर को तब्दील नहीं किया जा रहा है। ये एक बहुत बड़ी एक बहस थी जिसको उन्होंने क्लियर किया। बिल कैथकार्ट नई पॉलिसी के बाद भी व्हाट्सएप को सारिफीन के लिए महफूज करार दे रहे हैं, लेकिन सवाल यही है कि आखिर सारिफीन इस कदर तशवीश का शिकार हैं क्यों? आखिर क्या वजह है कि लोग व्हाट्सएप के इस्तेमाल पर सवालात उठा रहे हैं, नए एप्लीकेशंस को डाउनलोड किया जा रहा है। आखिर 8 फरवरी के बाद के व्हाट्सएप और पहले के व्हाट्सएप में बुनियादी फर्क क्या होगा, इसी पर बात करेंगे। असद बेग डिजिटल राइट्स एक्सपर्ट हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया असद साहब प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। असद साहब, अगर मैं एक फर्क बुनियादी पूछूं, क्योंकि इस वक्त हर तरफ ये बहस हो रही है, आपको पता है कि कितनी बड़ी तादाद में लोग व्हाट्सएप यूज कर रहे हैं और जितने लोग यूज कर रहे हैं उतने लोग ही कंसर्न भी हैं। 8 फरवरी से पहले का व्हाट्सएप और बाद का व्हाट्सएप, क्या फर्क पड़ेगा व्हाट्सएप की इस प्राइवेसी पॉलिसी में तब्दीली का एक आम आदमी पर? देखिए, देखने में तो कोई आपको खास फर्क नहीं पड़ेगा, वो ऐसे ही चलेगा अगर आप उसकी टर्म्स एंड कंडीशंस मान लें। लेकिन मसला यहाँ पे ये है कि देखिए, इंटरनेट जो है, आपने बहुत अच्छा इंट्रोडक्शन दिया, बहुत कॉम्प्रिहेंसिव। जो इंटरनेट आपकी ही के इंट्रोडक्शन से मैं अगर उस पर बिल्ड करूं तो जो इंटरनेट है वो एक ग्लोबल चीज बन गया है। जो प्लेटफॉर्म्स हैं वो पूरी दुनिया पे असरअंदाज होते हैं। 2016 में हमने देखा कि फेसबुक ने एक बहुत अहम किरदार अदा किया अमेरिकन इलेक्शंस में, और ये बात ढकी छुपी नहीं है। इस पर इन्वेस्टिगेटिव स्टोरीज भी हुई, डॉक्यूमेंट्रीज भी बनी, यहाँ तक कि कांग्रेस में इन्वेस्टिगेशन भी हुई और वो सब चीजें सामने है, तो मैं उसको रिपीट नहीं करूंगा। तो ये अब इदारे जो हैं इतने बड़े मोनोपोलीज, ग्लोबल मोनोपोलीज बन गई हैं कि इनका पूरी दुनिया पर असरअंदाज होगा। आपके मेरे ऊपर इंडिविजुअली शायद हमें वो फर्क ना पड़े उसको ऐसे, लेकिन कहीं ना कहीं हमारे मुल्क पे, हमारी जात पे कहीं ना कहीं फर्क पड़ेगा। नंबर 1। नंबर 2, यहाँ पे क्या हो रहा है? यहाँ पे ये हो रहा है कि आपने अभी जो व्हाट्सएप की CEO की आपने बात बताई, बहुत अच्छी बात है। 2014 में इन्होंने कहा था कि अगर फेसबुक के साथ पार्टनर करने का मतलब ये है कि हम अपनी वैल्यूज छोड़ देंगे, और इनकी वैल्यूज क्या थी? इनकी वैल्यूज ये थी कि हम आपकी प्राइवेसी को रिस्पेक्ट करते हैं, ना सिर्फ रिस्पेक्ट करते हैं बल्कि वो इन्हीं के अल्फाज में हमारे DNA में कोडेड है, ये कहा था इन्होंने। सही है। तो इन्होंने कहा था कि अगर तो मतलब ये है कि हमारी वैल्यूज चेंज होती हैं तो हम ना करते। अब ये बिल्कुल उसका एक 180 डिग्रीज के उलट बात कर रहे हैं। आपने जो इन्फॉर्मेशन बताई वो बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन है, उसमें एक चीज का मैं इजाफा करूंगा कि IMI नंबर भी शामिल है आपके मोबाइल डिवाइसेस। IMI नंबर्स भी शामिल है जो कि मेटा डेटा में जाएंगे। अब द पॉइंट इज कि फेसबुक जैसा एक कंपनी जो कि पूरी दुनिया में लिटरली इन द सेंटर ऑफ कंट्रोवर्सीज रह चुका है जब डेटा की बात आती है, जब रशियन इन्फ्लुएंस को लिंक किया गया एंड सो ऑन, यहाँ तक कि अमेरिकन इलेक्शंस को लिंक किया गया, तो क्या हम सॉरी टू कट यू, यहाँ पर एक मेजर जो कंसर्न है, बिकॉज एक आम आदमी का जो कंसर्न है हम उसके ऊपर ज्यादा बात करना चाहेंगे। एक आम आदमी का कंसर्न है कि दो लोगों के बीच में जो बात हो रही है, वो जो एंड टू एंड इंक्रिप्शन की जो बात हो रही है, वो तो उन्होंने वाजे भी कर दिया कि महफूज है। अब ये थर्ड पार्टी के साथ शेयर करने की जो पॉलिसी आ रही है, इससे उस चैट के ऊपर या दो लोगों के बीच में जो गुफ्तगू हो रही है उसके ऊपर कोई असर पड़ेगा अगर थर्ड पार्टी के साथ चीजें शेयर होना शुरू हो जाती हैं? क्योंकि ये मेन कंसर्न है लोगों का।
नहीं उस पर नहीं पड़ेगा, लेकिन बात ये है कि जो मेटा डेटा आपने बताया, मसलन प्रोफाइल पिक्चर्स भी शामिल है मेटा डेटा में जो कि थर्ड पार्टी के साथ शेयर होगी, वो ग्रुप्स की इंफॉर्मेशन भी शामिल है, वो उन ग्रुप्स के नाम जिसमें आप पार्टिसिपेट करते हैं, आपके फैमिली के ग्रुप्स हैं, आपके दोस्तों के ग्रुप्स हैं, और फिर थर्ड पार्टी से शेयर करने का मतलब क्या है? आपको पता है जो ठीक है। कैम्ब्रिज एनालिटिका का सारा फियास्को हुआ था वो थर्ड पार्टी शेयरिंग की वजह से ही हुआ था, जिसका बाद में फेसबुक ने कहा था हमें पता नहीं है। तो